بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج 13 اگست 2026 آپ دیکھ رہے ہیں فلڈ اپڈیٹس۔ فلڈ ہائیڈرولوجیکل رپورٹ سامنے آ گئی ہے۔ آج کی رپورٹ کا آغاز ہم دریائے ستلج سے کریں گے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں گنڈا سنگھ کی۔ گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کی آمد تقریباً 360 کیوسک جبکہ اخراج بھی 360 کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ سلیمانگی پر پانی کی آمد تقریباً 15,875 کیوسک جبکہ اخراج 3,075 کیوسک ہے۔ اسلام کے مقام پر پانی کی آمد تقریباً 2,130 کیوسک جبکہ اخراج 0 ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اب رخ کرتے ہیں دریائے راوی کی طرف۔ جسر آمد 8,846 کیوسک جبکہ اخراج 8,846 کیوسک ہے۔ شادرہ آمد 14,129 کیوسک اور اخراج بھی 14,129 کیوسک ہے۔ بلو کی آمد 50,115 کیوسک جبکہ اخراج 25,815 کیوسک ہے۔ سندھائی آمد 14,700 کیوسک جبکہ اخراج 0 ہے۔ رپورٹ کے مطابق تمام مقامات پر راوی کے تمام مقامات پر صورتحال نارمل دکھائی گئی ہے۔ دریائے چناب کی بات کرتے ہیں تو مرالا آمد 79,625 کیوسک جبکہ اخراج 62,081 کیوسک ہے۔ خانگی آمد 71,190 کیوسک، اخراج 63,631 کیوسک۔ قادر آباد آمد 61,387 کیوسک، اخراج 42,026 کیوسک۔ چنیوٹ آمد اور اخراج دونوں 33,743 کیوسک ہے۔ تریمو آمد 48,829 کیوسک اور اخراج 34,829 کیوسک ہے۔ پانجنت آمد 45,525 کیوسک اور اخراج 31,635 کیوسک ہے۔ اب بات کرتے ہیں دریائے جیلم کی۔ دریائے جیلم کے منگلا کے مقام پر پانی کی آمد تقریباً 27,000 کیوسک اور اخراج 7,000 کیوسک ہے۔ رسول پر پانی کی آمد تقریباً 4,050 کیوسک جبکہ اخراج 0 ہے۔ دونوں مقامات پر صورتحال نارمل ہے۔ دریائے کابل کی بات کریں تو دریائے کابل کے نوشہرہ کے مقام پر پانی کی آمد اور اخراج دونوں تقریباً 32,500 کیوسک ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ نوشہرہ پر موجودہ صورتحال نارمل ہے۔ دریائے سندھ کی طرف رخ کرتے ہیں تو تربیلا آمد 2,66,000 کیوسک اور اخراج 2,78,700 کیوسک، صورتحال لو ہے۔ کالا باغ آمد 3,72,033 کیوسک اور اخراج 3,64,093 کیوسک، صورتحال لو ہے۔ چشمہ آمد 2,63,307 کیوسک اور اخراج 2,54,407 کیوسک، صورتحال لو فلڈ کی ہے۔ تونسا آمد 2,22,954 کیوسک اور اخراج 2,09,054 کیوسک ہے، صورتحال نارمل ہے۔ گڈو آمد 2,75,072 کیوسک اور اخراج 2,22,002 کیوسک ہے، صورتحال لو ہے۔ سکھر آمد 2,40,330 کیوسک اور اخراج 1,86,310 کیوسک ہے، صورتحال نارمل ہے۔ کوٹلی آمد 1,57,991 کیوسک اور اخراج 1,16,544 کیوسک، صورتحال نارمل ہے۔ ناظرین، 13 اگست کی اس رپورٹ میں مجموعی طور پر 19 مقامات نارمل، 4 مقامات لو دکھائے گئے ہیں۔ لو صورتحال دریائے سندھ کے تربیلا، کالا باغ، چشمہ اور گڈو کے مقامات پر موجود ہے، جبکہ ستلج، راوی، چناب، جہلم، کابل کے درج شدہ مقامات پر ہر رپورٹ کے مطابق صورتحال نارمل ہے۔ تربیلا اور منگلا پانی کی سطح بات کرتے ہیں۔ رپورٹ میں تربیلا کی پانی کی سطح تقریباً 1,550 فٹ دکھائی گئی ہے، جبکہ منگلا ڈیم میں پانی کی سطح تقریباً 1,209.25 فٹ ریکارڈ کی گئی ہے، جس میں رپورٹ کے مطابق 0.15 فٹ اضافہ ہوا ہے۔ ناظرین، آج کی رپورٹ کے مطابق ملک کے بیشتر اہم مقامات پر صورتحال نارمل ہے، تاہم دریائے سندھ کے بعض مقامات پر لو کیٹیگری موجود ہے۔ دریاؤں میں پانی کا بہاؤ بارش، بالائی علاقوں سے آنے والا پانی اور اخراج میں تبدیلی کے باعث بدل سکتا ہے، اس لیے دریاؤں، ندی نالوں میں نشیبی علاقوں کے قریب رہنے والے افراد تازہ ترین سرکاری فلڈ الرٹس پر نظر رکھیں۔ ناظرین، یہ تھی 13 اگست 2026 کی دریائے ستلج سے شروع ہونے والے پاکستان کے اہم دریاؤں کی تازہ ترین صورتحال۔
مزید روزانہ فلڈ اپڈیٹس، دریاؤں کے پانی، آمد و اخراج اور موسم کی تازہ صورتحال کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ہر قسم کی قدرتی آفت سے محفوظ رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔